ای بابا جانم، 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 ای بابا جانم. غافل زندان سے جاتا ہے میں، زندان میں ہوں تنہا، اے بابا جانا، اے بابا جانا. بابا آپ کے بعد قیامت تھے وہ دن جو گزارے تھے، شمر نے کانوں سے در چھینے اور تماچے مارے تھے، انسانوں کے روپ میں تھے، حیوان جو دشمن سارے تھے، حیوان جو دشمن سارے تھے. ایک رسن میں بندے پھپی کے بازو تھے اور میرا گلا، شیر خدا کی پوتی ہوں. آپ کے سینے پر سوتی تھی، اب مٹی میں سوتی ہوں. کوئی نہیں جو آنسو پہنچے، قبر میں بھی میں روتی ہوں، قبر میں بھی میں روتی ہوں. یاد آتا گئے تڑپاتا گئے نہر پہ جانا ہموں کا، اے بابا جانا، اے بابا جانا. ننی اصغر کو ماں نے کتنے پیار سے پالا تھا، اس کے دم سے گھر میں ہمارے خوشیاں اور اجالا تھا. ارے تیر لگا اس معصوم کو اور جو یوں ہی مارا تھا، اس کو جو یوں مارا تھا. تیر گلے میں لگتے گی، ارے بابا نے اسے سنبھالا تھا، بابا نے اسے سنبھالا تھا. اصغر ویرانے میں گھبرایا تو کون سنبھالے گا، اے بابا جانا، اے بابا جانا. پھول بدن تھا قاسم کا، پامال کیا جو لشکر نے، خون سے کر دی ریت پہ، خون سے کر دی ریت پہ قربانی تحریر بہتر نے. نوحہ کمال نے لکھا ان کا اور پڑھا ہے صفدر نے، اور پڑھا ہے صفدر نے. رہے سلامت ماتم دار، یہ میری دادی کی دعا، اے بابا جانا، اے بابا جانا. حسین الغریب الغریب الحسین، حسین الشہید الشہید الحسین، حسین الغریب الغریب الحسین.
जवानों बुजुर्गों को मारा गजागे शहीदों में शामिल है नन्ना सिपाही हुसैन से ये कैसे हुआ गए हुसैन